खुश आमदी दोस्तों, मैं हूं शुजा चौधरी और आप सुन रहे हैं दी पावर ऑडियो बुक सीरीज का 8वां हिस्सा। गुज़िश्ता हिस्से के अंदर हमने द कीज टू पावर, मोहब्बत के ताकत के ख़जाने की जो चाबियां हैं उनके हवाले से जिक्र शुरू किया था और हमने द फर्स्ट की, द की ऑफ लव, मोहब्बत की कुंजी के बारे में बात की थी। अब हम सेकंड की के बारे में बात करेंगे और ये है द की ऑफ ग्रेटिट्यूड, यानी कि शुक्रगुजारी की चाबी। शुक्रगुजारी भी एक ऐसी चाबी है जो आपके लिए मोहब्बत के, पावर के और अबंडेंस के, फरावानी के ख़जानों के दरवाजे खोल सकती है। न्यू थॉट के एक ऑथर हैं वेलेस, वो कहते हैं कि आप इस ताकत का इस्तेमाल कर ही नहीं सकते जब तक कि आपके अंदर शुक्रगुजारी ना हो, क्योंकि शुक्रगुजारी वो चीज़ है जो आपको ताकत के साथ जोड़ देती है। इस किताब की मुसन्निफ लिखती हैं कि मैं हज़ारों ऐसे लोगों को जानती हूँ जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के हालात को मुकम्मल तौर पे चेंज कर लिया शुक्रगुजारी के साथ। मैं उन मौजों को जानती हूँ जो रोज़ाना ज़मीन के ऊपर हो रहे होते हैं, सेहत के शोबे के अंदर और मुख्तलिफ पहलुओं के अंदर। मिसाल के तौर के ऊपर ऐसे लोग हैं कि जिन्हें कोई उम्मीद नहीं थी, उनके गुर्दे फेल हो गए थे, वो ठीक हो गए, उनकी हार्ट डिजीज़ जो है वो हील हो गई, उनकी आई साइट जो है वो बेहतर हो गई, जिस्म में कैंसर की रसोलियाँ या ट्यूमर जो हैं वो डिसअपीयर हो गए, हड्डियों ने ग्रो करना शुरू कर दिया, अपने आप को जोड़ना शुरू कर दिया, या कुछ ऐसे टूटे हुए रिश्ते जो कि बिल्कुल एक बेहतरीन रिश्ते के अंदर कन्वर्ट हो गए सिर्फ शुक्रगुजारी की वजह से। बहुत सारी शादियां जो कि चल नहीं रही थीं वो रीस्टोर हो गई जब फैमिली मेंबर्स ने आपस में मोहब्बत का और शुक्रगुजारी का सहारा लिया। लोगों की फैमिली आपस में इकट्ठी हो गई, वालिदैन जो हैं उनके बच्चों के साथ रवैये चेंज हो गए, ट्रांसफॉर्म हो गए, टीचर्स के बच्चों के साथ रवैये, स्टूडेंट्स के साथ, स्टूडेंट्स के टीचर्स के साथ, जब उन्होंने शुक्रगुजारी को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लिया। बहुत सारे लोगों ने मुकम्मल तौर पे अपनी गुर्बत को खैराबाद कह दिया और अपने लिए कसरत और फरावानी और अबंडेंस जो है उसे अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर लिया। लोगों के फेल होते हुए बिजनेस जो हैं वो ठीक हो जाते हैं शुक्रगुजारी से। वो लोग जो पैसे के लिए, सरमाए के लिए बहुत अरसे से कोशिश कर रहे हों, उन्होंने जब शुक्रगुजारी का इस्तेमाल शुरू किया, अपनी लाइफ में शामिल किया, तो उनकी ज़िंदगी बिल्कुल पलट गई। ऐसे लोग जो कि सड़क के ऊपर थे, उनके पास जॉब नहीं थी, उन्हें जॉब मिल गई। ऐसे लोग जो कि डिप्रेशन के अंदर थे, ज़िंदगी का मज़ा, जॉय उनसे दूर था, शुक्रगुजारी की तो उनकी ज़िंदगियां भरपूर होना शुरू हो गईं। जो लोग एंग्जाइटीज़ में सफ़र कर रहे थे, उनकी मेंटल इलनेसेस थीं, वो रिस्टोर हो गई और उन लोगों को एक मुकम्मल सेहत अता हो गई जब उन्होंने शुक्रगुजारी का जिक्र करना शुरू कर दिया। दुनिया में जितने भी अजीम लोग गुजरे हैं, उन्होंने शुक्रगुजारी को अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर दिया है, क्योंकि वो जानते हैं क्योंकि शुक्रगुजारी ही एक ऐसी चीज़ है जो आपकी ज़िंदगी में ऐसे कानून को इन्वोक करती है जो कि फरावानी का और मोहब्बत का कानून है, जो आपकी ज़िंदगी के अंदर मोज़े ला सकता है। हर वो टाइम जब आप शुक्रगुजारी को महसूस कर रहे होते हैं तो आप मोहब्बत दे रहे होते हैं, आप मोहब्बत महसूस कर रहे होते हैं, और हम जानते हैं कि जो कुछ भी हम देते हैं वो हमें वापस मिलना शुरू हो जाता है। हम जिस चीज़ के लिए भी शुक्रगुजारी को महसूस करते हैं वो चीज़ हमारी लाइफ में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जब आप अपनी कार के बारे में शुक्रगुजारी महसूस करते हैं, अपनी छुट्टियों के बारे में, जो कोई तोहफ़ा आपने वसूल किया है उसके बारे में जब आप शुक्रगुजार होते हैं, घर के बारे में, किसी इवेंट के बारे में, हर वो चीज़ जिससे आप पसंद करते हैं उसके बारे में जब आप शुक्रगुजारी महसूस करते हैं तो वापसी पे आपको उससे ज़्यादा जॉय, उससे ज़्यादा हेल्थ, उससे ज़्यादा पैसा और बहुत अमेजिंग किस्म के एक्सपीरियंसेस, तजर्बात हैं जो आपको वापस मिलते हैं। आपके रिश्ते मजबूत होना शुरू हो जाते हैं, लाइफ में आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलना शुरू हो जाती हैं। आप इस बात को ट्राई कर सकते हैं अभी कि आप शुक्रगुजारी को कैसे महसूस कर सकते हैं। किसी ऐसी चीज़ के बारे में सोचिए या किसी ऐसे शख्स के बारे में सोचिए जो आपके लिए अच्छा साबित हुआ है, जिसके बारे में आप शुक्रगुजार महसूस करना चाहते हैं। आप किसी ऐसे शख्स के बारे में सोच सकते हैं जो आपके लिए बहुत मददगार साबित हुआ है।
उस शख्स के ऊपर, उसकी नेचर के ऊपर फोकस कीजिए, उसके बारे में सोचिए, हर उस चीज़ के बारे में सोचिए जो आपको पसंद है, जिसके बारे में आप शुक्रगुजारी महसूस कर सकते हैं। फिर जब आप ऐसा करें तो फिर अपने जहन के अंदर या बावाज़े बुलंद उस शख्स को बताइए कि आपको उसकी किस चीज़ से मोहब्बत है, उसकी शख्सियत के कौन से पहलू हैं, या उसने ऐसा आपके लिए क्या किया जिसके लिए आप शुक्रगुजारी महसूस कर सकते हैं। अगर वो शख्स आपके सामने नहीं भी मौजूद तो भी आप बाआवाज़े बुलंद इसी तरीके से ही उसको बताइए कि जैसे वो आपके सामने मौजूद है। उसको वो तमाम रीज़न्स बताइए कि आप उससे क्यों मोहब्बत करते हैं या वो क्यों आपको पसंद है। आप कोई ख़ास मौका या कोई ख़ास वाक़या उसको भी हाईलाइट कर सकते हैं और आप अपनी बात को ऐसे शुरू कर सकते हैं कि याद है कि उस वक़्त जब ऐसे हुआ था। जब आप ऐसा कर रहे होते हैं तो आप शुक्रगुजारी को महसूस करते हैं और फिर आप महसूस करेंगे कि शुक्रगुजारी की जो कैफियत है, जो उसकी मोहब्बत है, उसकी पॉजिटिविटी है, वो आपके दिल में, आपके जिस्म के अंदर भरना शुरू हो जाती है। जब आप ऐसा करते हैं तो आप मोहब्बत दे रहे होते हैं। ये जो अभी हमने सिंपल सी एक्सरसाइज की है, जब आप ऐसा करेंगे तो जो मोहब्बत आप देंगे वो आपको वापस मिलना शुरू हो जाएगी, आपके रिश्तों के अंदर और आपकी पूरी ज़िंदगी के अंदर। और ये बहुत आसान है कि किस तरीके से आप शुक्रगुजारी की मदद से मोहब्बत दे सकते हैं। अल्बर्ट आइंस्टाइन, जो कि एक बहुत अजीम साइंसदान थे, जब उनसे पूछा गया कि आप अपनी डिस्कवरीज जो आपने की हैं, जो कुछ भी आपने ईजाद किया है, तो ये आपने कैसे किया, तो उसका जवाब सिर्फ ये था कि मेरी जो भी अचीवमेंट्स हैं वो सिर्फ इसलिए हैं कि लोग मेरे लिए बहुत मेहनत करते हैं, मैं लोगों की शुक्रगुजारी करता हूँ, आई एम थैंकफुल टू अदर्स। तो अगर दुनिया का एक इतना ब्रिलियंट माइंड जो है वो दिन के अंदर 100 दफ़ा लोगों का शुक्र अदा कर सकता है, तो फिर आप देखें कि ज़िंदगी ने किस किस्म के राज जो हैं उसके ऊपर खोले, ज़िंदगी ने अपना आप उसके सामने खोल कर रख दिया, इसीलिए फिर वो एक अजीम नाम बन गया, अल्बर्ट आइंस्टाइन। अल्बर्ट आइंस्टाइन खुद ये कहता है कि मैं दिन में 100 दफ़ा अपने आप को याद कराता हूँ कि मेरी अंदरूनी ज़िंदगी और मेरी बैरूनी ज़िंदगी बेशुमार लोगों की मरहून मिन्नत है। बहुत सारे लोग जो अभी ज़िंदा हैं और बहुत सारे लोग जो वफ़ात पा चुके हैं, उनकी वजह से मेरी ज़िंदगी के अंदर आसानियाँ हैं जो मैं हासिल कर चुका हूँ और जो अभी भी मैं हासिल कर रहा हूँ। हम इस बात को अगर समझ जाएं कि ग्रेटिट्यूड, शुक्रगुजारी ज़िंदगी के अंदर बहुतात, अबंडेंस और फरावानी पैदा करने की एक बहुत ही ज़बरदस्त चाबी है। जब हम अपने इर्द गिर्द चीज़ों के बारे में शुक्रगुजारी महसूस करते हैं, लोगों के बारे में, हालात के बारे में जब हम शुक्रगुजारी महसूस करते हैं, चाहे वो चीज़ कितनी ही छोटी क्यों ना हो, तो हम उसी तरह की चीज़ें अपनी लाइफ के अंदर ज़्यादा अट्रैक्ट करना शुरू कर देते हैं। अगर आप अपने पैसे के बारे में शुक्रगुजार हैं, चाहे वो कितना ही कम क्यों नहीं है, तो आपकी लाइफ के अंदर पैसा ज़्यादा आना शुरू हो जाएगा। अगर आप अपने रिश्तों के बारे में शुक्रगुजारी महसूस करें, चाहे कि वो रिश्ते परफेक्ट नहीं है, उनमें बहुत सारे फ्लॉज हैं, तो आपके रिश्ते बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। अगर आप अपनी जॉब के बारे में, अपनी नौकरी के बारे में शुक्रगुजारी करेंगे, चाहे कि वो आपकी ड्रीम जॉब नहीं है, चाहे कि वो आपकी बहुत पसंद की जॉब नहीं है, लेकिन अगर आप उसके बारे में शुक्रगुजारी महसूस करेंगे तो लाइफ आपको उससे बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ मुहैया करना शुरू कर देगी। क्योंकि शुक्रगुजारी एक ऐसी ताकत है जो ज़िंदगी के अंदर अबंडेंस क्रिएट करती है। एक मुसन्नफ़ है, वो कहता है कि अगर आपने ज़िंदगी में एक ही सिर्फ इबादत करनी हो तो वो ये है कि आप शुक्रगुजारी करें, तो ये भी एक मुकम्मल इबादत है और आपके लिए काफ़ी है। वैसे तो शुक्रगुजारी सिर्फ 2 लफ्ज़ों से स्टार्ट होती है, थैंक यू, लेकिन असल शुक्रगुजारी करने के लिए ज़रूरी है कि आप शुक्रगुजारी को दिल से महसूस करें। जितना ज़्यादा आप शुक्रगुजारी करेंगे, थैंक यू बोलेंगे, आप अच्छा महसूस करेंगे, उतना ही ज़्यादा आप मोहब्बत दे रहे होंगे। 3 तरीके हैं जिससे आप शुक्रगुजारी की ताकत को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल कर सकते हैं, और ये तीनों तरीके जो हैं ये मोहब्बत देने के तरीके हैं।
پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ شکر گزاری محسوس کریں ہر اس چیز کے لیے جو آپ نے زندگی کے اندر آلریڈی ریسیو کی ہے، اپنے پاسٹ کے اندر، اپنے ماضی کے اندر جو کچھ بھی آپ نے حاصل کیا ہے اس کے بارے میں شکر گزاری کو محسوس کیجیے۔ پھر اپنے پریزنٹ کے اندر آپ جو کچھ بھی حاصل کر رہے ہیں، جو کچھ بھی آپ کو مہیا ہے، ہر چیز کے بارے میں شکر گزاری کیجیے۔ اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ اپنی زندگی کے اندر حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کی اس طریقے سے شکر گزاری کیجیے جیسے کہ وہ چیز آپ کو پہلے سے حاصل ہو چکی ہے۔ اگر آپ نے زندگی میں جو کچھ بھی حاصل کر لیا ہے یا جو کچھ آپ کو اس وقت مہیا ہے، اگر آپ اس کے بارے میں شکر گزار نہیں ہوں گے تو آپ محبت نہیں دے رہے، اور اگر آپ محبت نہیں دے رہے تو آپ اپنے کرنٹ سرکمسٹانسز کو، اپنے موجودہ حالات کو چینج نہیں کر سکتے۔ جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں اور شکریہ بولتے ہیں، جو بھی چیز آپ حاصل کر رہے ہیں جو آپ کو اچھی لگتی ہے تو وہ چیز ملٹی پلائی ہو جائے گی، اس کی کوانٹٹی کے اندر اضافہ ہو جائے گا، اور اسی وقت ہی نہ صرف یہ کہ آپ کی ابھی کی زندگی میں اضافہ ہو جائے گا بلکہ آپ کی آنے والی زندگی میں بھی ان چیزوں کا اضافہ ہو جائے گا جو کہ آپ کو پسند ہیں، جن سے آپ محبت کرتے ہیں۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ شکر گزاری جیسی سادہ چیز آپ کی زندگی کو کیسے بدل سکتی ہے۔ ایک شخص کا واقعہ ہے کہ جو کہ طلاق شدہ بھی تھا، اکیلا تھا، ڈپریس ہو چکا ہوا تھا، جو وہ جاب کر رہا تھا وہ جاب اس کو پسند نہیں تھی، لیکن اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ روز کی بنیاد کے اوپر محبت دے گا، شکر گزاری کرے گا اور بہت زیادہ کرے گا، اور جیسا ہی اس نے کرنا شروع کر دیا اس کی زندگی کے اندر مثبت چیزیں ہونا شروع ہو گئی۔ اس نے یہ کیا کہ وہ سارا دن جن لوگوں کے ساتھ بھی مل رہا تھا ان کے بارے میں جو کچھ بھی اچھا تھا اس نے ان کے بارے میں اچھا بولنا شروع کر دیا، اپنے حالات کے بارے میں یا جو کچھ بھی اس کو مہیا تھا اس کے بارے میں اس نے شکریہ ادا کرنا شروع کر دیا۔ جب اس نے اپنے پرانے دوستوں کو رنگ کیا، اپنی فیملی کو رنگ کیا، تو وہ لوگ حیران رہ گئے کہ یہ شخص کتنا پازیٹیو ہو چکا ہے اور یہ اپنے آپ کو کتنا خوش محسوس کر رہا ہے۔ اس نے جب شکر گزاری کرنی شروع کی ہر چیز کے بارے میں تو اس نے اپنی لائف کے اندر تبدیلی پیدا کر دی۔ اس نے یہاں تک کہ جو نلکے کے اندر پانی بہہ رہا ہے اس کے بارے میں بھی شکر کرنا شروع کر دیا، اور تقریباً 120 دن کے اندر اس کی لائف بالکل چینج ہو گئی۔ اس کے پاس نئی اپرچونٹیز آ گئیں اور موزانہ طور کے اوپر اس کی جاب چینج ہو گئی، اور اس کو ایسی جاب مل گئی جو اس کو پسند تھی، اور بلکہ وہ ایسی جاب تھی کہ جو اس کو ٹریول کرواتی تھی، اس کو مختلف جگہوں کے اوپر لے کر جاتی تھی جہاں وہ جانا چاہتا تھا۔ اس کے رشتے اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ اتنے زیادہ بہتر ہونا شروع ہو گئے جو کہ اس نے کبھی پہلے ایکسپیرینس نہیں کیا تھا۔ اس نے اپنی گاڑی کی قسطیں بھی اتار دیں اور اس کے دن جو ہیں وہ بہتر ہونا شروع ہو گئے۔ شادی بھی اس کی دوبارہ ہو گئی اور وہ ایک بہترین زندگی گزارنا شروع ہو گیا۔ یہاں پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کال لکھا گیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ شکر گزاری کرنا جو کچھ بھی آپ کو موجودہ طور کے اوپر حاصل ہے وہ اس بات کی گارنٹی ہے کہ آپ کی آنے والی زندگی کے اندر بھی آپ کو فراوانی دی جائے گی۔ اور قرآن مجید کے اندر بھی اسی چیز کے بارے میں بالکل واضح طور کے اوپر لکھا ہے کہ آپ جتنا زیادہ شکر ادا کریں گے یعنی کہ اپنی نعمتوں کا، تو آپ کو اتنی ہی زیادہ نعمتیں اور عطا کی جائیں گی۔ تو یہ کتنا سمپل سا فارمولہ ہے جو قرآن کے حوالے سے بھی ہمیں واضح ہے۔ اگر آپ اپنی زندگی کے اندر تھوڑا شکریہ ادا کرتے ہیں تو آپ کی زندگی کے اندر تھوڑی سی چینج ہوگی، لیکن اگر آپ اپنی زندگی میں روز کی بنیاد کے اوپر بہت زیادہ شکر ادا کرتے ہیں تو آپ کی زندگی ایسے ایسے پہلو سے چینج ہو جائے گی جس کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ نہ صرف یہ کہ آپ کی زندگی میں چیزیں پازیٹیوٹی بہتر ہو جائے گی بلکہ ہر نیگیٹو چیز جو ہے
جو بھی چیز آپ کو پین دیتی ہے، پرابلم کریٹ کرتی ہے، وہ آپ کی لائف میں سے ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ کی موجودہ زندگی کتنی نیگیٹو ہے، یا کتنے آپ کے چیلنجز ہیں، یا کتنی آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ شکر گزاری کی طاقت ایک ایسی بھرپور طاقت ہے جو کہ محبت کی طاقت ہے، اور وہ آپ کی زندگی میں سے ہر قسم کی منفیت کو ختم کر دیتی ہے۔ یہ جو شکر گزاری ہے، یہ آپ کے اور محبت کی طاقت کے درمیان میں ایک پل کا کام کرتی ہے۔ جب آپ شکر گزاری کرتے ہیں تو آپ محبت کی طاقت سے کنیکٹ ہو جاتے ہیں۔ یہ جو آتھر ہیں جنہوں نے یہ کتاب لکھی ہے، وہ اپنی والدہ کے بارے میں بات کرتی ہیں کہ شکر گزاری نے ان کی والدہ کو کس طرح بہت گہرے غم سے خوشیوں کی طرف لے آئی۔ جب اس کے والد جو ہیں وہ انتقال کر گئے، جو کہ اپنی بیوی سے، ان کی والدہ سے بہت زیادہ محبت کرتے تھے، اور آتھر لکھتی ہے کہ میں نے اپنی زندگی کے اندر اتنا بھرپور اور محبت کرنے والا رشتہ پہلے نہیں دیکھا تھا، لیکن جب میرے والد انتقال کر گئے تو پھر میری والدہ بہت زیادہ غم کے اندر چلی گئیں، کیونکہ وہ اپنے ہسبینڈ کو بہت زیادہ مس کرتی تھیں۔ لیکن جب وہ بہت پین کے اندر تھی اور غم کے اندر تھی، تب انہوں نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ وہ شکر گزاری کے ساتھ اپنے غم کو ختم کر سکتی ہیں۔ تو انہوں نے جو دہائیوں کے اوپر جو رشتہ ان کا تھا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، اور اس میں سے انہوں نے جو کچھ بھی حاصل کیا، جو بھی خوبصورت باتیں اور یادیں تھیں اور جو خوشیاں تھیں، انہوں نے اس کے بارے میں شکر گزاری کرنا شروع کی، ان کو یاد کرنا شروع کر دیا، اور انہوں نے ان چیزوں کے بارے میں بھی شکر گزاری کی جو وہ فیوچر میں حاصل کرنا چاہتی تھی۔ مثال کے طور کے اوپر وہ مختلف شہروں کا، مختلف ملکوں کا ٹریول کرنا چاہتی تھی، لیکن چونکہ ان کے ہسبینڈ کو ٹریول کرنا پسند نہیں تھا تو وہ ایسا نہ کر پا رہی تھی۔ ان کی والدہ نے اپنے خوابوں کو پورا کیا، ٹریول کیا، اور ہر وہ چیز جو وہ کرنا چاہتی تھی وہ انہوں نے کیا، اور جب وہ اپنے ہسبینڈ کے بارے میں سوچتی تھیں تو وہ ان چیزوں کے بارے میں شکر گزاری محسوس کرتی تھی جو اس کے ساتھ رہتے ہوئے اس کو حاصل تھی۔ تو شکر گزاری نے ان کو ایک محبت کی طاقت کے ساتھ ایک برج کی طرح جوڑ دیا، جو کہ ان کے لیے پہلے ممکن نہیں ہو رہا تھا۔ جب ہم شکر گزاری کو اختیار کر لیتے ہیں تو پھر یہ ناممکن ہو جاتا ہے کہ ہم نیگیٹو ہو جائیں، کیونکہ شکر گزاری اور منفی فیلنگز جو ہیں وہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتی۔ تو اس لیے اگر آپ کی زندگی کے اندر بھی جب کوئی ڈیفیکلٹ ٹائم آ رہے ہوں، چیلنجز آ رہے ہوں، یا آپ کو اپنے موڈ مینیج کرنا مشکل ہو رہا ہو، تو فوراً ارد گرد دیکھیے، اپنا فوکس کسی ایسی چیز کے اوپر کریں جس کے بارے میں آپ شکر گزاری محسوس کر سکتے ہیں۔ جب آپ کو ایک چیز مل جائے، اس کے بارے میں آپ شکر گزاری کریں، پھر آپ کسی اور چیز کے بارے میں سوچئے، پھر کسی اور چیز کے بارے میں سوچئے۔ جب آپ کسی بھی چیز کے بارے میں جو کہ آپ کو پسند ہے اور آپ اس کے بارے میں شکر گزار فیل کرتے ہیں، تو اصل میں آپ اپنے حالات کو چینج کر لیتے ہیں۔ اس طریقے سے گریٹیٹیوڈ جو ہے وہ ایک برج کا کام کرتی ہے، جو کہ نیگیٹو فیلنگ سے آپ کو محبت کی طاقت کے ساتھ جوڑ دیتی ہے۔ جب بھی آپ کے ساتھ پورے دن کے اندر کچھ بھی اچھا ہوتا ہے تو پھر زندگی کا، کائنات کا، خدا کا شکر ادا کریں، شکریہ بولیں۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ چاہے چیز کتنی بھی چھوٹی ہو، لیکن تھینک یو بولیں۔ جب آپ کو کوئی اچھی پارکنگ کی جگہ مل جاتی ہے تو شکریہ ادا کریں۔ جب آپ اپنا فیوریٹ سانگ سنتے ہیں تو شکریہ ادا کریں۔ جب آپ کی ٹریفک کی لائٹ گرین ہو جاتی ہے یا آپ کو گرین لائٹ مل جاتی ہے تو لائف کا شکریہ ادا کریں۔ جب آپ کو کہیں بس میں یا ٹرین میں خالی جگہ مل جاتی ہے بیٹھنے کے لیے تو شکریہ ادا کریں۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی زندگی کے اندر جنہیں آپ نوٹس کر سکتے ہیں اور آپ ان کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں، اور جن چیزوں کا آپ شکریہ ادا کریں گے، آپ محبت دیں گے تو آپ کی زندگی کے اندر محبت زیادہ آ جائے گی۔ شکریہ کو اور بہتر ادا کرنے کے لیے، شکر گزاری کو اور محسوس کرنے کے لیے اپنے جسم کے اوپر غور کیجیے۔ اپنی آنکھوں کے لیے شکر گزاری محسوس کریں کہ جو کچھ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اپنے کانوں کے بارے میں شکر گزاری محسوس کریں کہ آپ سن سکتے ہیں، آپ ٹیسٹ کر سکتے ہیں، آپ سمیل کر سکتے ہیں، آپ کی سکن فیل کر سکتی ہے۔ اپنی ٹانگوں کے بارے میں شکر گزاری
گزاری محسوس کریں کہ آپ چل سکتے ہیں، اپنے ہاتھوں کا کہ آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، اپنی آواز کا شکریہ ادا کریں کہ آپ اپنے آپ کو بیان کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، آپ اپنے مدافعتی نظام کا، امیون سسٹم کا شکر ادا کریں کہ جو بہت ساری بیماریوں سے آپ کو بچا کے رکھتا ہے، اور جب کوئی تکلیف آ جاتی ہے تو وہ آپ کو ہیل کر دیتا ہے۔ اپنے آرگنز کا شکریہ ادا کریں کہ وہ آپ کی باڈی کو ایک بہترین کنڈیشن میں رکھتے ہیں۔ آپ اپنے ذہن کا شکریہ ادا کریں کہ کیسی طاقتور چیز ہے کہ دنیا کے بہترین کمپیوٹر بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آپ کی اوور آل باڈی جو ہے وہ ایک کائنات کا ایک معجزہ ہے، اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کو ریپلیس کر سکے۔ آپ تو خود ایک معجزہ ہیں، آپ ایک میریکل ہیں۔ آپ ان چیزوں کے بارے میں سوچئے اور شکر گزاری محسوس کیجئے۔ اپنے گھر کے بارے میں شکر گزاری محسوس کیجئے، اپنی فیملی کو کہ آپ کے ساتھ لوگ کنیکٹڈ ہیں، آپ کے دوست، آپ کے ساتھ کو ورکرز، اگر آپ نے کوئی پیٹ رکھا ہوا ہے اس کے بارے میں شکر گزاری محسوس کیجئے۔ اپنے ارد گرد دیکھیے، سورج، پانی جو کہ آپ پیتے ہیں، خوراک جو آپ کھاتے ہیں، وہ ہوا جس سے آپ سانس لیتے ہیں، جس کے بغیر آپ زندہ نہیں رہ سکتے، اس کے بارے میں سوچئے۔ آپ درختوں کا شکریہ ادا کریں، اینیملز کا شکریہ ادا کریں، دریا، سمندر، بارش، پرندے، پھول، ہماری زمین، کرۂ ارض، یہ آسمان، ستارے، چاند، ہر چیز کے بارے میں سوچئے اور شکریہ ادا کریں کہ یہ کس طرح ہماری زندگی کو اور ہماری لائف کو خوبصورت اور بہترین بناتے ہیں۔ یہ جو ٹرانسپورٹ جس کے اوپر آپ روز سفر کر سکتے ہیں، وہ جو نوکری آپ کر رہے ہیں جہاں سے آپ کو تنخواہ ملتی ہے، جہاں سے بھی آپ کی انکم آتی ہے، وہ تمام سروسز جو بجلی آپ استعمال کرتے ہیں، پانی، ٹیلی فون، یہ سب کچھ جو آپ استعمال کریں، کسی نہ کسی نے وہ آپ کو مہیا کی ہے، جس سے آپ کی زندگی کمفرٹیبل ہو جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں انہوں نے اپنا پسینہ گرایا ہے ان چیزوں کو آپ تک پہنچانے کے لیے۔ کتنے لوگوں کا خون پسینہ شامل ہے اس چیز میں کہ آپ کو فریش واٹر آپ کے نلکوں تک پہنچ جاتا ہے۔ کتنے لوگوں نے اس بات کے لیے اپنی شاید جانیں دی ہیں کہ یہ جو لائٹ آپ کے پاس پہنچتی ہے اور آپ ایک بٹن دباتے ہیں اور آپ کا بلب روشن ہو جاتا ہے، آپ کو بجلی مہیا ہو جاتی ہے، ان لوگوں کا شکریہ ادا کریں۔ ذرا سوچیں کہ کتنے لوگوں نے سال ہا سال اپنی زندگیاں دے دیں ان ٹرین ٹریک کو بچھانے کے لیے، ان روڈز کو بچھانے کے لیے، ان کا نیٹ ورک کریٹ کرنے کے لیے۔ تو آپ اگر سوچیں تو آپ بہت ساری چیزوں کا، بہت سارے لوگوں کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں جنہوں نے آپ کی لائف کے اندر آسانیاں پیدا کی ہیں۔ شکر گزاری کی طاقت کو استعمال کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کی پریکٹس کی جائے۔ جتنا آپ گریٹیٹیوڈ اور شکر گزاری کو محسوس کریں گے، اتنی زیادہ آپ محبت دے رہے ہوں گے، اور اتنی زیادہ محبت اور وہ سب چیزیں آپ کی زندگی کے اندر ریسیو ہونا شروع ہو جائیں گی جو آپ کو پسند ہیں۔ کیا آپ اپنی ہیلتھ کے بارے میں اچھا محسوس کرتے ہیں، شکر گزاری محسوس کرتے ہیں، یا صرف آپ اپنی ہیلتھ کو اسی وقت نوٹس کرتے ہیں جب آپ کا جسم بیمار پڑ جاتا ہے یا آپ کو کوئی تکلیف ہونا شروع ہو جاتی ہے؟ کیا آپ جو رات کو سو پاتے ہیں آپ اس کے بارے میں شکر گزاری کرتے ہیں، یا آپ کو وہ رات کی نیند صرف اس وقت یاد آتی ہے جب آپ سے یہ نیند چھین لی جاتی ہے اور آپ نیند سے محروم ہو جاتے ہیں؟ کیا آپ اپنے ارد گرد جو لوگ ہیں جن سے آپ محبت کرتے ہیں، آپ کے دوست، آپ کے رشتہ دار، ہسبینڈ، وائف، آپ ان کے بارے میں، ان رشتوں کے بارے میں شکر گزاری کرتے ہیں، یا آپ کو ان رشتوں کی اہمیت کا احساس صرف تب ہوتا ہے جب کوئی پرابلم آ جاتی ہے؟ کیا آپ بجلی کے بارے میں اور جو آپ اپلائنسز یوز کرتے ہیں، آپ کا ٹی وی، فریج اینڈ ایوری تھنگ، کیا آپ اس کے بارے میں شکر گزاری محسوس کرتے ہیں، یا بجلی کی اہمیت کا احساس صرف آپ کو تب ہوتا ہے جب کوئی پاور بلیک آؤٹ ہو جاتا یا کوئی لوڈ شیڈنگ ہو جاتی ہے؟ کیا آپ اپنے زندہ رہنے پہ ہر دن شکر گزاری کو محسوس کرتے ہیں؟ ہر وہ لمحہ جب آپ شکر گزاری کو محسوس کرتے ہیں تو وہ آپ کے پاس ایک اپرچونٹی ہوتی ہے، ایک موقع ہوتا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں بہتر چیزوں کو اور زیادہ حاصل کر لیں۔ میں بھی ایسے ہی سمجھتا تھا کہ شاید میں بہت شکر گزار ہوں، لیکن مجھے صرف تب پتہ چلا کہ میرے اندر شکر گزاری کس حد تک ہے جب میں نے اس کی
प्रैक्टिस करना शुरू कर दी। अगर मैं कुछ ड्राइव कर रहा हूँ या वॉक कर रहा हूँ तो जो टाइम मुझे मिले मैं उसके लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। इवन अगर मैं किचन से बेडरूम की तरफ चल कर जा रहा हूँ तो मैं उसके लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं अपने दिल के अंदर अपनी ज़िंदगी के बारे में शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जो भी खुशियाँ हासिल हैं, जो भी पॉजिटिव लोग मेरी लाइफ में हैं, जो कुछ भी अच्छा मेरी ज़िंदगी के अंदर है। अपनी हेल्थ के बारे में शुक्रिया अदा करता हूँ। जो जॉयज़ और एक्साइटमेंट मेरी लाइफ के अंदर हैं उसके बारे में शुक्रिया अदा करना चाहिए। ज़िंदगी के अंदर जो कुछ भी अच्छा है, द वंडर्स ऑफ लाइफ, उनके बारे में शुक्रिया अदा करें। यहाँ पे मैं आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में भी थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। आज से कुछ साल पहले, तकरीबन 10-12 साल पहले, मैं कैंसर का शिकार हो गया था। डॉक्टर्स ने मुझे जवाब दे दिया था, और ये मैं मुसन्निफ़ की बात नहीं कर रहा, ये मैं अपनी बात कर रहा हूँ। मुझे डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था कि इसका कोई हल नहीं है और आपके लिए ज़िंदा रहने के लिए सिर्फ 7 से लेकर 11-12 महीने तक हैं। लेकिन वहाँ पे जब मैंने अपनी ज़िंदगी के बारे में शुक्रिया अदा करना शुरू किया, ग्रेटिट्यूड को फील करना शुरू किया और अपना ध्यान ज़िंदगी की पॉजिटिव चीज़ों के ऊपर, अपने रिश्तों की पॉजिटिविटी के ऊपर मरकूज़ करना शुरू कर दिया, तो मुझे ज़िंदगी के नए नए पहलू मेरे पर आश्कार होना शुरू हो गए। और सबसे बड़ा मोज़ा ये था कि जो बीमारी किसी भी तरीके से काबू नहीं आ रही थी, मेरे जिस्म ने रिस्पॉन्ड करना शुरू कर दिया और मेरे तमाम रिज़ल्ट्स बेहतर आना शुरू हो गए और लाइफ रफ्ता रफ्ता बेहतरी की तरफ और खुशियों की तरफ चली गई। तो ये मेरी अपनी ज़िंदगी का एक मोज़ा है कि कैसे शुक्रगुजारी ने मेरी ज़िंदगी को तब्दील कर लिया। तो शुक्रगुजार रहना सीखिए, इसकी कोई कीमत नहीं है। आपको बिल्कुल शुक्रगुजार रहने में कोई ख़र्चा नहीं करना पड़ता, लेकिन ये ज़िंदगी की सबसे कीमती चीज़ों से भी कीमती चीज़ है। ये सबसे ज़्यादा एनरिच करने वाली चीज़ है, आपकी लाइफ को खुशियों से भर देने वाली चीज़ है। याद रखिए, जिस चीज़ का भी आप शुक्र ज़्यादा करेंगे वही चीज़ आपकी लाइफ के अंदर ज़्यादा आना शुरू हो जाएगी। आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट पार्ट के अंदर मिलते हैं थर्ड की जो पावर की है उसके साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।